بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. صدق اللہ مولانا العظیم. میرے بھائیوں اور عزیزوں، میری بہنوں اور بچیوں، میں نے آپ کے سامنے سورۃ الانفال کی آیت نمبر 49 پڑھی ہے. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ یاد کرو جب منافقین اور وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے کہتے تھے ان لوگوں کو ان کے دین نے دھوکے میں ڈال دیا، اور جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں تو اللہ عزیز و حکیم ہے. اب اس کی وضاحت سنیے. بات یہ ہے کہ اس آیت کا ایک پس منظر ہے. پس منظر یہ ہے کہ مسلمان جب جنگ بدر کے لیے نکلے اور آہستہ آہستہ یہ خبریں پھیل گئیں کہ مسلمان ایک بہت بڑے ابتلاء سے دو چار ہونے والے، اس لیے کہ آنے والا وہ قافلہ جو تجارت کے لیے گیا تھا وہ تو نکلتا جا رہا تھا، اور ویسے بھی مسلمانوں کا ارادہ اس کے درپے ہونے کا نہیں تھا، لیکن وہ قافلہ جو مسلمانوں سے لڑنے کے لیے مکہ معظمہ سے نکلا تھا ان کی تعداد تقریباً 950 تھی. یہ اندازہ ہے کہ 950، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید 1000، لیکن صحیح بات یہی ہے کہ 950 ان کی تعداد. اور یہ لوگ بڑے مجے ہوئے جنگجو تھے اور لوہے میں ڈھل کے نکلے تھے، یعنی عسکری قوت بھی اور افرادی قوت دونوں ان کے ہم رکاب تھی، اور ان کے اندر ایک غرور اور تکبر بھرا ہوا تھا. یہ سمجھتے تھے کہ ہم بدر تک جائیں گے اور بدر میں اگر مقابلہ پڑا تو ہم ان کو تباہ و برباد کر دیں گے، اس نوزائیدہ قوت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے، اور اگر وہ لوگ پسپا ہو گئے جس کا انہیں گمان تھا تو پھر ہم وہاں دو تین دن ٹھہر کر اپنی رعونت کا اور اپنے دبدبے کا لوگوں میں عام چرچا کریں گے، لوڑیاں گاتی پھریں گی اور عام عیاشیاں کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ بازار بھی سجے گا، لوگ خرید و فروخت بھی کریں گے، اس سے دولت بھی کمائیں گے. وہ ان ارادوں کو لے کے نکلے تھے، یعنی بڑے اتراتے ہوئے، بڑا غرور اور تکبر میں مارے ہوئے. لیکن جب یہود نے یہ دیکھا، اور ان لوگوں نے جن کو منافقین کہا جاتا، یعنی جو لوگ دل کی نگاہ سے نہیں دیکھتے تھے بلکہ صرف ظاہری آنکھوں سے دیکھتے تھے، جو نام تو لیتے تھے اللہ کے دین کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا دم بھی بھرتے تھے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کے دلوں میں تو نہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر یقین تھا، اور نہ وہ دل کی نگاہ کو استعمال کرتے تھے. وہ صرف اب ظاہری آنکھوں سے دیکھتے اور جو ان کو محسوس ہوتا تھا اس کے مطابق وہ بات کرتے تھے. اور اس طرح وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری تھی، یعنی پہلے یہ کہا کہ جن لوگوں نے نفاق کا راستہ اختیار کیا انہوں نے یہ بات کہی، اور دوسرا یہ کہ والذین فی قلوبہم مرض، اور جن کے دلوں میں مرض ہے. اب مرض ایک تو نفاق کا ہے،
تو ان کو اس کا ذکر تو منافقون میں ہو گیا، لیکن دوسرا نفاق سے مراد حسد بھی ہو سکتا. اس لحاظ سے حسد کے مارے ہوئے جو لوگ تھے وہ یہود تھے، یعنی یہود براہ راست مسلمانوں سے حسد کھاتے تھے. اور اس کا یہ بھی مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ جن کے دلوں، جن کے ایمان میں ابھی کمزوری باقی تھی، اس مرض سے مراد وہ بھی ہو سکتا. اس طرح کے جو لوگ جن میں یقین اور ایمان کی قوت ابھی پیدا نہیں ہوئی تھی، ان لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ غر رہا اولائے دینہم، کہ یہ لوگ جو ہے نا ان کے دین نے ان کو گمراہ کر دیا، کہ ان کے دین نے ان کو دھوکے میں ڈال دیا. یعنی انہوں نے یہ سمجھا ہے کہ اللہ کی جنت ہمارے لیے ہے، اگر ہم مارے گئے اور اگر بچ کے آ گئے تو زارا غازی بن کر اللہ کی رضا ہمیں میسر آئے گی. تو یہ ایک بہت بڑے خواب کی وجہ سے یا بہت امیدوں کی وجہ سے، بہت آرزوؤں کی وجہ سے یہ ایک دھوکے میں پڑے ہوئے لوگ ہیں، اور ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ وہ کتنی بڑی قوت ہے جو قریش لے کے ساتھ آ رہے ہیں، اور اس کا نتیجہ، ان کے ساتھ ٹکرانے کا نتیجہ آخر اس کا کیا، آخر یہ کیا ہوگا. حالانکہ یہ یہود جو تھے وہ خوب جانتے تھے کہ جالوت اور تالوت کا واقعہ ان کے سامنے تورات میں موجود تھا، اور قرآن کریم نے بھی اس کا ذکر کیا کہ جالوت ایک بڑی قوت کا نام تھا، اور تالوت وہ ظاہر ہے کہ ایک نوزائیدہ قوت لے کر آگے بڑھے تھے، اور ان کے پاس بالکل اتنی تعداد تھی خالص مسلمانوں کی جن کی تعداد جو جیسے یہاں 313 تھی، اور وہ بھی تقریباً 313 تھی. اس لحاظ سے انہوں نے جب یہ دیکھا کہ یہ بالکل تالوت اور جالوت کا واقعہ دہرایا جا رہا ہے اور بالکل وہی منظر ہے، تو وہ سمجھ گئے کہ یہ ان کے یہاں بھی تالوت جیتیں گے اور جالوت ہار جائے گا، یعنی کہ قریش مکہ ہار جائیں گے اور مسلمان کامیاب ہو جائیں گے. یعنی وہ یہ منظر دیکھ رہے تھے، اس کے باوجود سمجھتے تھے کہ ان لوگوں کو معلوم یہ ہوتا ہے کہ جنت کے شوق نے اور اللہ سے امیدیں ملنے کے اور اس کی رضا کے حصول میں اور اس کے شوق نے ان کو بالکل پاگل کر دیا ہے اور دھوکے میں ڈال دیا ہے. یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے ہم قریش کے ساتھ ضرور لڑیں گے، اور اس کے نتیجے میں اگر ہم شہادت پاتے ہیں تو اللہ کی رضا ہمیں ملے گی، اور اگر ہم بچ کے نکل جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرما دیتا ہے تو وہ ظاہر ہے وہ ہمیں عین مطلوب ہے. اس لیے جب انہوں نے دیکھا نا تو وہ اللہ فرماتا ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ میں یتوکل علی اللہ فإن اللہ عزیز الحکیم، کہ جو آدمی بھی اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ عزیز ہے اور حکیم ہے. تو کہا جو آدمی بھی اس طرح نکل کھڑا ہوتا ہے اور وہ اسباب کی دنیا سے بالکل کنارہ کر لیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جب حکم ہے اللہ کے راستے میں نکلنے کا، فی سبیل اللہ جنگ کرنے کا، تو ہمیں اس حکم کی تعمیل کرنا بہرحال ضروری ہے، اس کے لیے اللہ کی رضا ہمیں ملے گی. تو جب وہ اس طرح دیوانگی کی حد تک اس امر کو پورا کرنے کے لیے اور اس معاملے میں اترتے ہوئے وہ اللہ کی رضا کا طلبگار ہو کر نکلتا ہے، تو پھر اس کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی کہ میری جان بچتی ہے کہ نہیں بچتی. تو کہا جو اور وہ صرف اللہ پر بھروسہ رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، یعنی جو اس طرح جان پر کھیل کر میں اللہ کے راستے میں نکلتے ہیں کہ ان کے مقابلے میں چاہے کتنی بڑی قوت کیوں نہ ہو اور وہ خود چاہے کتنے کمزور کیوں نہ ہو، ان کے پاس افرادی قوت کی بے شک کتنی کمی کیوں نہ ہو اور اس طرح اسلحی قوت بھی ان کے پاس بے شک بڑا انعام ہو، لیکن وہ ایسی قوت سے ٹکرا جاتے ہیں جن کے پاس دونوں قوتیں موجود ہیں، وہ اپنی افرادی قوت کے لحاظ سے بھی بہت بڑی تعداد میں ہیں اور اسلحی قوت کے لحاظ سے بھی یوں معلوم ہوتا ہے کہ وہ لوہے میں ڈھل کے نکلے ہیں وہ لوگ، اور یوں معلوم ہوتا ہے کہ سر سے پاؤں تک وہ لوہے کے بنے ہوئے لوگ ہیں، یعنی یا تو منجنیق پہنے ہوئے ہیں اور ان کے ہاتھوں میں نیزے اور تلواریں ہیں، اور ساتھ انہوں نے منجنیق، یعنی میں غلط کہہ گیا کہ منجنیق پہنے ہوئے نہیں بلکہ یوں کہنا چاہیے زرہ پہنے ہوئے لوگ ہیں. منجنیق تو وہ آلہ ہوتا ہے کہ جس سے پتھر برسائے جاتے ہیں. تو وہ خیر یہ اس طرح کہ وہ یعنی وہ اس زمانے کا جو اسلحہ ہوتا تھا جنگ میں لڑنے کے لیے وہ ان کے پاس سارا تھا، لیکن مسلمان اسے بالکل تہی دامن تھے، لیکن چونکہ ان کو اللہ پر بھروسہ تھا اور جانتے تھے کہ بے شک ہمارے پاس یہ ظاہری اسباب نہیں ہیں لیکن اللہ کی قوت اور نصرت اور اس کی تائید تو ہمارے ساتھ میسر ہے، اس لیے جب وہ ہماری تائید میں ہوگا اور ہماری پشت پناہی کرے گا تو پھر ہمیں اس بات کی کیا پرواہ ہے کہ ہمارے افراد تھوڑے ہیں اور ہم اسلحہ کے لحاظ سے بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں. لیکن بالآخر اس کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے تو اللہ چونکہ غالب رہنے والی قوت ہے، وہ کبھی مغلوب نہیں ہوتی، اور وہ اپنی حکمت کے تحت یہ منظر اس طرح کا دکھاتا ہے کہ تھوڑی قوت والے بڑی قوتوں پر غالب آ جاتے ہیں، تاکہ یہ بتانے کے لیے کہ ایمان کی قوت اصل میں سب سے بڑی قوت ہے. تو کہا جب یہ لوگ اس طرح کے نکلے میدان جنگ میں اور جو لوگ ان کے مقابلے میں آئے
تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم واقعی حق بجانب ہیں اور ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ تَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ذَٰلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيكُمْ وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ. اس کا ترجمہ سماعت فرمائیے کہ اگر تم دیکھ پاتے جب روح قبض کرتے ہیں فرشتے ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا، وہ مارتے ہیں ان کے چہروں اور ان کی پیٹھوں پر اور یہ کہتے ہیں کہ اب یہ چکھو مزہ جلنے کے عذاب کا، یہ بدلہ ہے اسی کا جو تم نے آگے بھیجا اپنے ہاتھوں سے، اور اللہ بندوں پر ذرا بھی ظلم نہیں کرتا. اب اس آیت میں کئی باتیں قابل غور ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ لوگ بظاہر تو بڑے اتراتے ہوئے اور ناز و انداز دکھاتے ہوئے اور غرور و تکبر کا اظہار کرتے ہوئے میدان جنگ میں آئے ہیں، اور سمجھتے یہ کہ یہ چند لوگ ہیں، ہم ان کو مار لیں گے، اور یا یہ لوگ ڈرتے ہوئے بھاگ جائیں گے تو ہم یہاں رہ کر غرور و تکبر کے اظہار کے لیے روب اپنا جمائیں گے پورے عرب پر، تو اس طرح عرب ہم سے تھر تھر کانپے گا. اور ہماری یہ مکہ جو پہلے مرکز اعصاب مشہور ہے وہ مرکز قوت بھی بن جائے گا، اور دنیا ساری ہمارا لوہا تسلیم کرے گی. کہا وہ یہ لوگ جو اتنے یعنی اتراتے ہوئے نکلے ہیں اور انہوں نے کفر کا راستہ اختیار کیا ہے، یعنی وہ اللہ اور اللہ کے رسول کو ماننے کو تیار نہیں ہیں، آخرت پر یقین نہیں رکھتے، وہ ایسی ہر مانوی قوت کا انکار کرنے پہ تلے ہوئے ہیں جو ان کو آخرت کا راستہ دکھا سکتی ہے. کہا اگر تم یہ لوگ بظاہر تو معلوم ہوتا ہے بہت خوش ہیں، لیکن کاش مسلمانوں تم دیکھ سکتے اس بات کو، یا اے پیغمبر آپ دیکھ لیتے کہ جب فرشتے ان کی روحیں قبض کرتے ہیں، یعنی ان کی جب جان نکلتی ہے نا، اور جب ان کو فرشتے مارتے ہیں اور یا جنگ میں جب یہ مارے جائیں گے، تو کاش تم دیکھتے کہ ان کا کیا حشر ہوتا. یا ولو ترا یتوفی الذین کفروا الملائکۃ، یہ حرف شرط ہے ولو ترا، یہ لو حرف شرط ہے، لیکن اس کا جواب شرط یہاں مذکور نہیں ہے. اور عربی میں طریقہ یہ ہے کہ جب جواب شرط کا ذکر نہ کیا جائے تو اصل مقصود یہ ہوتا ہے کہ جس چیز کو شرط کے طور پر ذکر کیا گیا ہے اس کی شناعت کو بالکل برہنہ کر کے روریاں کر کے پیش کرنا مقصود ہے. یا بھی یہی کہا گیا کہ کاش کہ اگر تم دیکھ لیتے ان لوگوں کو کہ جب فرشتے ان کی جانیں نکالیں گے تو ان کے ساتھ کیا گزرتی ہے. کہا تم اس وقت لفظوں میں اس کو بیان کرنا شاید ممکن نہیں ہے، لیکن اگر تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے تو تمہیں اندازہ ہوتا کہ ان کے ساتھ کیا کچھ گزرتی ہے، یعنی اس تکلیف کو اور اس عذاب کو جو ان پر گزرنے والا ہے، اس کی شناعت کو اور اس کی شدت کو اور اس کی ہماگیری کو اور اس تکلیف کے المناک ہونے کو بیان کرنے کے لیے یہاں جواب شرط کو حذف کر دیا گیا. اور جواب شرط کیا ہے کہ تمہیں اندازہ ہوتا ہے کہ ان کو کس قدر تکلیف ہے اور وہ کس قدر اذیت میں کا شکار ہوں گے. اور کہا کہ ان کی ہلکا سا اندازہ آپ اس سے کر لیجئے کہ یضربون وجوہہم وادبارہم، کہ فرشتے جب ان کی روحیں نکالیں گے نا تو ان کے پیٹھوں پر بھی ان کے منہ پر بھی ہینٹر ماریں گے، تھپڑ ماریں گے یا ہینٹر ماریں گے یا کوڑے ماریں گے، یعنی یہ تو خیر اس کا ذکر نہیں کیا گیا، لیکن بہرحال ان کو اس طرح کسی نہ کسی چیز سے ایسا ماریں گے جس سے ان کے منہ بسم ہو کے رہ جائیں گے، یعنی ان کو اتنا سخت عذاب دیا جائے گا کہ اور یوں لگے گا کہ نہ ان کی ناک اپنی جگہ نہیں رہتی، منہ ان کا بگڑ جاتا ہے اور ہر چیز تباہ و برباد ہو جاتی ہے، یعنی ہر چیز اس المناک درد کی وجہ سے اس کی نظر ہو کے رہ جاتی. کہ یہ تم دیکھو گے، لیکن ساتھ ہی وہ یہ بھی کہیں گے وذوق و عذاب الحریق، کہ یہ جو تم نے ایک عذاب دیکھا ہے نا، اور تمہیں جو شدت نظر آئی ہے ہماری طرف سے سختی کی، کہا یہ تو ایک صرف تمہاری جانیں نکالنے کا ایک ذریعہ ہے اور جانیں نکالتے وقت ایسا ہوگا، لیکن اصل تکلیف تو تمہارے انتظار میں ہے جب کہ جہنم میں تم ڈالے جاؤ، کہ جب آخرت کے دن تمہیں اٹھایا جائے گا اور تمہیں پھر تمہارے اس کرتوتوں کے باعث، تمہارے اس کفر کے باعث تمہیں جہنم میں ڈالا جائے گا. تو کہا تب تمہیں اندازہ ہوگا کہ وہ اللہ کا عذاب تو بہت شدید ہے، یعنی جہاں تم اندازہ کرو وہاں تمہیں آگ کا عذاب ہوگا، اور آگ یہاں کی معمولی سی آگ، آدمی کو ذرا چھو بھی جائے تو آدمی اس کو برداشت نہیں کر سکتا، فوراً آبلاب یعنی اٹھ کھڑا ہوتا ہے. اور لیکن وہ آگ تو وہ تو کہتے ہیں اس سے 70 گنا زیادہ عام جو جہنم کی آگ ہے وہ اس سے زیادہ گرم ہے، لیکن اس کی جو اصل وادیاں ہیں جس میں بہت زیادہ شدت بر دی گئی ہے ان کی تو ماحول ناکی کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا. تو کہا وہ اس سے ان کو ڈرائیں گے کہ آگ کے عذاب سے تم بچ، چکھو اب آگ کا عذاب کہ جس سے تمہیں دنیا میں ڈرایا جا رہا تھا.
ذالک ما قدمت ایدیکم، اور یہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ تم پر بلا وجہ سختی کرے گا، بلکہ تم نے جس طرح کفر کا راستہ اختیار کیا، جس طرح تم نے مذاق اڑایا اللہ کے رسول کا، اور جس طرح تم نے اللہ کے قرآن کا ٹھٹھا اڑایا، اور جس سے تم قدم قدم پر مسلمانوں کو اذیتیں دیتے رہے، اور تم نے حق کا راستہ روکنے کی ہر ممکن کوشش کی، کہا یہ تمہارے اعمال ہیں جو تم نے آگے بھیج رکھے ہیں، اور آگے ان کا نتیجہ نکلنے والا قیامت کے دن، اس دن ظاہر جب نتیجہ نکلے گا تو اس دن تمہارے ساتھ جو کچھ گزرے گی تم یہ نہ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ کا ظلم ہوگا، یعنی اب وہ اس کی شدت کو دیکھتے ہوئے تو یوں معلوم ہوگا کہ اس کا کرنے والے کی بہت بڑی قوت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظالم نہیں ہے۔ یہاں دیکھیے الفاظ یہ ہیں کہ ان اللہ لیس بظلام للعبید، کہ اللہ تعالیٰ بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے، بندوں پر بہت ظلم کرنے والے، کہ ظلام جو یہ اس میں مبالغہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت ظالم نہیں ہے، اس کا مطلب یہ کہ تھوڑا بہت ظالم تو ہے لیکن بہت زیادہ نہیں۔ لیکن عربی میں قاعدہ یہ ہے کہ جب اس میں مبالغہ پر نہیں آیا کرتی ہے، اس میں مبالغہ پر، تو اس سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ اصل باسن کے نفی کی جا رہی ہے، بلکہ اس کی مراد یہ ہے کہ یہاں وہاں مبالغہ پھر نفی کا مضمون پیدا ہو جاتا، یعنی نفی میں مبالغہ کیا جا رہا ہے۔ نفی کس بات کی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ ظالم نہیں ہے، اس میں مبالغہ ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تو بالکل ظلم کے قریب بھی نہیں جاتا، یا ظلم اس کے قریب نہیں آتا، وہ کسی طرح بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ ظالم نہیں ہے اور تھوڑا بہت ظالم ہے، بلکہ وہ بالکل ظالم نہیں ہے۔ تو اس لیے اس کے یہاں تو ظلم کا سواری پہ نہیں ہوتا، بتا عادل ہے وہ، اور اس کے عدل کا تقاضا یہ ہے کہ تم نے جو کچھ کیا ہے دنیا میں اس کی سزا تمہیں شدید سے شدید دی جائے۔ اس لیے کہ تم نے اگر کفر کا راستہ اختیار کیا ہے تو اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور اس کے ساتھ دوسروں کو شریک بنا دینا، اور یا اس کی صفات میں کسی کو شریک کرنا، یا اس کے حقوق میں کسی کو شریک کرنا، اس کے افعال میں کسی کو شریک کرنا، یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ اس جرم کرتے ہوئے وقت کتنا لگا ہے، بلکہ اثر یہ ہے کہ اس جرم کی نوعیت کیا ہے اور اس میں شدت کا عالم کیا ہے، اور یہ کتنی بڑی بات ہے جو انہوں نے کر دکھائی ہے۔ یعنی اللہ کی ذات وہ وحدہ لا شریک ہے، اور وہ ایسی ذات ہے کہ دنیا جہان میں کوئی اس کا شریک نہیں ہو سکتا۔ اب کوئی آدمی اٹھ کر معمولی قوتوں کو اس کا شریک کر دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ اس نے بہت بڑا جرم کیا، اب اس کا بدلہ تو یہ ہونا چاہیے کہ اس کو شدید سے شدید سزا دی جائے۔ لیکن اللہ تعالیٰ چونکہ ظالم نہیں ہے تو، لیکن البتہ عادل ضرور ہے، تو عدل کا تقاضا تو یہی ہے کہ اس کو شدید ترین سزا دی جائے، چنانچہ ان کو شدید ترین سزا دی جائے گی، لیکن ایسی سزا نہیں دی جائے گی جو اس کے عدل کے تقاضوں سے ماورا۔ اس سے مزید فرمایا، کتاب آل فرعون والذین من قبلہم کفروا بآیات اللہ فأخذہم اللہ بذنوبہم ان اللہ قوی شدید العقاب۔ ترجمہ یہ ہے کہ ان کا حال وہی ہے جیسے حال تھا قوم فرعون اور ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، انہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا تو اللہ نے ان کے گناہوں کی پاداش میں پکڑا، بے شک اللہ زور آور سخت عذاب دینے والا۔ اس کا سبب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہرگز بدلنے والا نہیں اس نعمت کو جو اس نے کسی قوم کو دی ہو، جب تک وہی نہ بدل ڈالے اپنے طرز عمل کو، اور بے شک اللہ سننے والا جاننے والا۔ ان کا حال وہی ہے جو حال تھا آل فرعون کا اور ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، انہوں نے اپنے رب کی آیتوں کی تکذیب کی تو ہم نے انہیں ہلاک کر دیا ان کے گناہوں کی پاداش میں، اور آل فرعون کو ہم نے غرق کر دیا، اور یہ سارے کے سارے ظالم تھے۔ اس میں کئی باتیں ہمارے لیے توجہ کی طالب ہیں، ان میں پہلی بات تو یہ فرمائی ہے کہ یہ جو مشرکین مکہ جس کیفیت سے گزر رہے ہیں، اور جس طرح اللہ کی آیات کا انکار کر رہے ہیں، اور جس طرح اللہ کے رسول کی رسالت کا مذاق اڑا رہے ہیں، اور جس طرح قرآن کریم کی توہین کر رہے ہیں، اور مسلمانوں کو جس طرح اذیت پہنچا رہے ہیں، ان کا یہ رویہ کو نیا نہیں ہے، جس طرح دعوت کو نئی نہیں، اللہ نے ہر دور میں اپنے رسول بھیجے ہیں۔ یعنی اولاً تو یہ کہ اللہ نے ہر دور میں ہر پیدا ہونے والی نسل کو عقل و خرد سے نوازا، دانش عطا فرمائی ہے، حواس خمسہ دیے ہیں، یعنی جو باقی مخلوقات کو جو قوتیں نہیں دی گئی ان کو عقل نہیں دی گئی، قوت امتیاز نہیں دی گئی ان کو، عقل وہ دانش اور خرد ان کو عطا نہیں فرمائی گئی، اور یہ وہ قوتیں ہیں کہ جن سے ہم صحیح اور غلط بات کا اندازہ کر سکتے ہیں، اور جس کے درمیان امتیاز کرتے ہوئے صحیح کو ہم اختیار بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی قوم اگر اس اپنی عقل کو اور اپنی قوت امتیاز کو صحیح استعمال نہیں کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر مزید مہربانی فرماتے ہوئے یہ کرتے ہیں کہ اپنا رسول ان میں بھیج دیتے ہیں،
اور رسول پر ظاہر ہے کوئی نہ کتاب اتاری جاتی. رسول اپنے عمل سے اور اپنی دل آویز شخصیت سے اور اپنے حسن کردار سے اور اپنے کردار کی بلندی سے ان کو مبہوت کر کے رکھ دیتا ہے اور ان کو اس بات کا قائل کر دیتا ہے کہ میں نے زندگی میں جب کبھی جھوٹ نہیں بولا تو اب ظاہر ہے کہ میں اللہ کے بارے میں جھوٹ کیوں بولوں گا. اور میں جب یہ کہتا ہوں کہ مجھ پر قرآن اترا ہے یا مجھ پر کتاب اتاری جا رہی ہے اور اللہ کا یہ پیغام ہے تو تم ہزار اپنی عقل و دانش سے اس کا انکار کرو. لیکن یہ بات امر واقعہ ہے کہ اس وہ پیغام کو جب دیکھو تو اس کے ایک ایک لفظ خود بولتا ہے کہ وہ اللہ کا پیغام ہے. یعنی اس کی زبان عام ادب کی زبان نہیں ہے بلکہ اس سے بہت بلند ہے. اس کا ایک لفظ ہیرے ہیروں سے زیادہ قیمتی ہے اور اس کی پڑھنے والی شخصیت اس کے لیے ہر طرح قربانی دینی اور ہر قیمت ادا کرنے کی تیار. اس کے اس پر جو ایمان لے آتا ہے اس کو جلتی ہوئی آگ میں کیوں نہ ڈالا جائے, اس کو دہکتے انکاروں پر کیوں نہ لٹایا جائے, لیکن وہ کبھی اپنی بات سے پھرتا نہیں. معلوم ہوتا ہے کہ اس کو ایک ایسی دولت مل گئی ہے کہ جس سے وہ انکار نہیں کر سکتا اور جس کو چھوڑنے کا کبھی سوچ بھی نہیں سکتا. اب ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسا تسلسل ہے کہ جس میں صرف امت مسلمہ کی خصوصیت نہیں ہے بلکہ ہر دور میں یہی نظر آیا ہمیں کہ جب سے حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے اس کے بعد رسولوں کے آنے کا دور شروع ہوا تو جب بھی کوئی رسول آیا ہے اور اس پر کتاب اتری ہے اور اس نے اپنی قوم بگڑی ہوئی قوم سے یہ کہا کہ میں اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں اور ان کی غلطیوں پر اسے نکیر کیا تو انہوں نے ہمیشہ وہی کام کیا جو ہر جو آج قریش کر رہے. اس لیے ان کا یہ سب کچھ کرنا یہ سنت اللہ کے خلاف نہیں ہے. جس طرح دعوت کی ایک تاریخ ہے جیسے جس کو اقبال کہتا ہے نا کہ ستیز آگاہ رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بولا, کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. دعوت ہمیشہ آتی رہی ہے اللہ کی طرف سے اور اللہ نے کبھی کسی کو نہیں پکڑا جب تک اس پر اتمام حجت نہیں کر دیا جاتا. رسول ایسے بھیجے جاتے ہیں کہ جن کی شخصیت کا انکار کرنا آسان نہیں اور ان پر کلام ایسا اتارا جاتا ہے کہ جس کلام کی عظمت کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اور جب جو اس کی سیرت و کردار ایسی ہوتی ہے رسول کی کہ اس کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی آدمی اس پر کوئی الزام نہیں لگا سکتا کہ نہ اس نے کبھی جھوٹ بولا ہے اور نہ کبھی اس نے خیانت کی ہے, تو اب ظاہر ہے وہ خیانت کیوں کرے گا یہ کہہ کر کہ اللہ نے اس پر کتاب نہیں اتاری اور وہ کہے گا کہ میں مجھ پر کتاب اتر رہی ہے, اور وہ جھوٹ کیوں بولے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسی تاریخ ہے کہ ہر دور میں جو جاری و ساری رہی ہے اور ایک ایسا رویہ ہے جو ہر دور میں بولتا رہا. تو اس کی مثال دی ہے کہ تم نے آل فرعون کو دیکھا, یعنی فرعون کو دیکھا اور آل فرعون کو دیکھا. فرعون تو بادشاہ تھا ان کا جو اپنے آپ کو رب کہہ رہا تھا, اور آل فرعون سے مراد ان کی وہ قوم ہے جو اس کو مانتی تھی یا اس کی رعایا تھی. اس سے مراد اس کے اہل خانہ بھی ہیں, اس کی اپنی اولاد بھی ہے, اور اس کے مراد وہ بھی ہیں جو اس کو رب مانتے تھے اور اس کی پوجا کرتے تھے. تو کہا یہ سارے یہ فرعون اور آل فرعون ان کو تم نے اور اس سے پہلے جو لوگ گزرے ہیں ان کا بھی یہی حال تھا. تو کہا جیسا حال اب قریش کا بالکل وہی حال ہے جیسے ان لوگوں میں اس سے پہلے جو قومیں معذب ہوئی ہیں, یعنی جن کو عذاب دیا گیا دنیا میں, فرعون کو غرق کر دیا گیا, آل فرعون کو تباہ کر دیا گیا, اس طرح قوم سمود, قوم عاد اور قوم لوط ان سب کا تو استحصال کر دیا گیا. اور کیا کس جرم میں کیا؟ اس لیے کہ ان پر اللہ کے عذاب رسول تشریف لائے اور کتابیں اتاری گئیں, اور جب انہوں نے ہر ممکن طریقے سے سمجھایا بجھایا انہیں, لیکن انہوں نے ان کے سمجھ بوجھ کا بالکل پاسداری نہیں کی بلکہ صاف صاف انکار کر دیا کہ ہم تمہیں ماننے سے انکار کرتے ہیں, کہ تم تو ہم غریب آدمی ہو, تم تو ہمارے طرح ایک انسان ہو. ظاہر ہے اللہ کا کلام کسی انسان کو پر نہیں اتر سکتا, اور کسی انسان پر اترے تو پھر ہم میں جو امیر لوگ ہیں ان کو کیوں نہیں چنا گیا. اس طرح کی عجیب و غریب باتیں, اور اس کا جواب بھی دیا گیا ہے قرآن کریم میں بھی اور اس سے پہلے کتابوں میں بھی. تو کہا اس لیے یہ پرانا طریقہ ہے, آج قرآن جو کچھ کر رہے ہیں تو ان کے ساتھ وہی کچھ ہوگا جو ان سے پہلے لوگوں کے ساتھ ہوا, اور وہ کیا ہے کہ کفروا بآیات اللہ فاخذہم اللہ بذنوبہم, کہ انہوں نے تو اپنا رویہ یہ اختیار کیا کہ انہیں اللہ کی آیات کا, اس کی نشانیوں کا اور اس کے احکام کا انکار کیا, اور اللہ کی سنت یہ رہی ہے کہ جیسے انہوں نے انکار کیا تو فاخذہم اللہ بذنوبہم, اللہ نے ان کے گناہوں کی پاداش میں ان کو پکڑا. یہاں یہ نہیں فرمایا کہ ہم نے ان کو ہلاک کر دیا بلکہ صرف یہ کہا ہے کہ ہم نے ان کے گناہوں کی پاداش میں پکڑا. تو معلوم ہوتا ہے کہ اس سے مراد اصل میں وہ تنبیہات ہیں اور چھوٹے موٹے جھٹکے ہیں جو کہ ہر قوم کو لگائے جاتے ہیں, کہ کبھی ان کو خوشحالی دے کر, کبھی بدحالی دے کر, کبھی وبائیں چھوڑ کر, اور کبھی کسی طرح. اور قوم موسیٰ علیہ السلام کو تو ظاہر ہے کہ ان طریقوں سے, بہت سارے طریقوں سے آزمایا گیا تھا کہ ان کے
ان کے پانی کو لہو بنا دیا گیا، ان کے گھروں میں پسو پیدا کر دیے گئے، گھروں میں ہر جگہ مینڈک اچھلتے پھرتے تھے، یعنی ان کی زندگی جس جس طریقے سے بھی ناممکن اور اجیرن بنائی جا سکتی تھی اس میں کمی نہیں کی گئی۔ تو یہ ان کے لیے ان کو ایک بڑے جھٹکے دیے گئے، ان کو یا ان کے لیے جینا واقعی مشکل کر دیا گیا۔ تو یہ ہے کہ ان کے گناہوں کی پاداش میں جو انہوں نے شرک کا رویہ اختیار کیا تھا اور اللہ کے رسولوں کو ماننے سے انکار کیا، اس کے بدلے میں یہ جھٹکے بار بار تنبیہات کی گئی ان کو کہ شاید وہ اس سے باز آ جائیں، اور یہ جھٹکے بھی اتنے شدید تھے کہ ان اللہ قوی شدید العقاب، کہ اللہ بے شک اللہ قوی ہے اور سخت عذاب دینے والا۔ لیکن مزید فرمایا کہ ذالک بأن اللہ لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسهم، کہا یہ نہ سمجھنا کہ ہم بلا وجہ ان کو جو نعمتیں دے رکھی ہیں ہم ان کو چھین لیتے ہیں ان سے، کہا ایسا نہیں ہے، بلکہ ہمارے واقعہ یہ ہے کہ ہم ان کو بے شمار نعمتوں سے نوازتے ہیں۔ یعنی ایک انسان کا بچہ بالکل بے بسی کی تصویر بنا دنیا میں آتا ہے، لیکن اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ ساری مخلوقات سے آگے بڑھ جاتا ہے، اس کو عقل و دانش سے نوازا جاتا ہے جبکہ عقل اور دانش کسی کو نہیں دی جاتی ہے، اس کو حواس خمسہ ایسے مکمل دیے جاتے ہیں کہ وہ حواس خمسہ مکمل شکل میں ایسے دوسری قوموں کو نہیں، دوسرے افراد کو اور دوسری مخلوقات کو نہیں دیے جاتے، اور اس لیے ان پر مزید نعمتیں عطا فرمائی گئیں، کہیں ان کو خوشحالیاں عطا فرمائی گئیں کہ ان کو ملک عطا کیے گئے، اور کہیں ان کو فوجیں دی گئیں، کہیں ان کو اور جسمانی قوتیں عطا فرمائی گئیں، کہیں انہیں پہاڑوں میں کھود کر اور پہاڑوں میں تراش کر محل بنانے کا فن سکھایا گیا، اور یعنی عجیب و غریب ان کو نعمتیں عطا کی گئیں، اور اللہ نے ایسا ان کو جب ان کو ہنرمند بنایا کہ اس سے پہلے کوئی قوم ایسی پیدا نہیں کی گئی، اور یہ اللہ نے ان پر بہت بڑا احسان کیا۔ تو کہا جب انہوں نے ان تمام اللہ کی نعمتوں کی ناقدری کی، ہونا نہیں چاہیے تھا نا کہ جب اس نے قوت عطا کی تھی تو قوت عطا کرنے والے جو اقوا شخصیت کا مالک تھا اس کی قوت کا بھرم رکھا جاتا اور اس کو یہ اور اس کے سامنے اس بات کا اعتراف کیا جاتا کہ یا اللہ تو ہی ہے کہ جو جس کو چاہتا بناتا جس کو چاہتا بگاڑتا ہے، تو میں آج کے بعد تیری ہی بندگی کروں گا، لیکن ان لوگوں نے اللہ کی بندگی کرنے کے بجائے اس کا طغیان نعمت کرنا شروع کر دیا، اور اس کا شکر ادا کرنے کے بجائے کفران نعمت کیا، اور اللہ کے رسولوں کو ماننے کے بجائے اور اس رسولوں کا انکار کیا، اس کے احکام پر چلنے کے بجائے اس کے احکام کا انکار کیا اور اس کا احکام کو ماننے سے انکار کر دیا۔ کہا یہ سب کچھ انہوں نے کیا تو اس کی وجہ سے جو نعمتیں ہم نے ان کو دے رکھی تھیں ان کے طرز عمل نے اس کو بدلنے پر مجبور کر دیا۔ یہ وہ بات ہے جو یہاں کہی گئی ہے کہ ذالک بأن اللہ لم یک مغیرا نعمتا، کہ اللہ تعالیٰ کسی کو دی ہوئی نعمت کو بدلنے والا نہیں ہے، انعمہا علی قوم، جو اس نے کسی قوم کو بھی نعمت عطا فرمائی ہے اس کو اللہ کی شان نہیں ہے کہ اس کو بدل لا دے، حتی یغیروا ما بانفسہم، حتیٰ کہ وہ لوگ خود اپنے طرز عمل سے ان نعمتوں کو بدل ڈالتے ہیں، یعنی ان کو ایک سے ایک بڑھ کر نعمت دی گئی۔ اس کا نتیجہ ظاہر ہے، کسی سے پوچھا جائے تو یہ کہے گا اس کا نتیجہ شکر گزاری ہونا چاہیے، لیکن انہوں نے اس کو جب نہیں مانا اور جب اس کی قدر نہیں جان پہچانی تو پھر اور اس کا بلکہ ناشکری کی اس کی اور کفران نعمت کیا، تو اللہ نے بھی کفران نعمت کے بدلے میں ان کو پکڑا، یعنی ان سے بھی وہ نعمت واپس لے لی گئی، چھین لی گئی، یعنی جو ان کو بے شمار نعمت عطا فرمائی گئی تو ان میں ایک ایک کر کے چھین لی گئی اسے، اور ایک ایک کر کے ان کو ان سے تہی دامن کر دیا گیا۔ وان اللہ سمیع علیم، اور یہ اس لیے کہ یہ لوگ تو بد مست ہوئے رہتے ہیں نا اپنے عیش و عشرت میں، لیکن اللہ کا کام یہ ہے کہ وہ سنتا بھی ہے اور وہ جانتا بھی ہے، وہ خوب جانتا ہے کہ یہ لوگ راہ راست پہ چلنے والے نہیں ہیں، اس سے وہ اس بات کو بھی جانتا ہے کہ جو کچھ وہ کہتے ہیں، جو کچھ بکتے ہیں، جو کچھ اپنے پیغمبروں کے ساتھ کرتے ہیں، جو کچھ ان کا رویہ ہے ساتھ ان کے ساتھیوں کے ساتھ، ان کو ایک ایک چیز کو وہ جانتا ہے، تو آخر اس کا نتیجہ کچھ تو نکلنے والا ہے۔ مزید فرمایا کہ یہ جو ان کا عجیب طریقہ یہ ہے کہ وہ بالکل کسی طرح بھی اللہ کے احکام کو ماننے کو تیار نہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس کو مانیں اور اس کے ماننے والوں کو سزائیں بھی دیں، لیکن پھر آہستہ آہستہ اس کی آغوش میں اترتے چلے جائیں۔ لیکن ان کا عام طور پر معمول پچھلی امتوں کا یہی رہا کہ انہوں نے بن اجماع اللہ کے رسول کو ماننے سے انکار کر دیا اور اللہ کی نعمتوں کو ماننے سے انکار کر دیا، اس کا حق ادا تو کیا کرنا تھا، اس کی ناشکری کرنا شروع کر دی۔ تو کہا پہلی امتوں کے ساتھ وہ ہم نے یہ کیا کہ فَأَحْلَقْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ، ان کے گناہوں کی وجہ سے، اس کے طغیانی کے باعث اور ان کی ناشکری کے باعث، کفران نعمت کے باعث ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ قریش کو ہلاک نہیں کیا، حالانکہ ان کا رویہ وہی تھا، ان کا طرز عمل زندگی کا وہی رہا،
اور انہوں نے بھی کوئی کمی کسر اور کوئی کمی نہیں چھوڑی کہ جو پہلی حکومتوں نے کی تھی، لیکن ان کو اصل میں سے اس لحاظ سے ان کو بچا، ان کو چھوڑ دیا گیا کہ ان میں احکام کی قبولیت اور ایمان کی قبولیت کا سلسلہ ختم نہیں ہوا. اور اس کی دلیل کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حدیبیہ کے موقع پر تشریف لائے ہیں اور قریش کے ساتھ مذاکرات ہوئے، اور اس سال تو حضور باپ کو واپس جانا پڑا، اور پھر اگلے سال اس کا عمرے کی قضا کے لیے تشریف لائے، تو جب حضور جا رہے تھے تو حضرت ابو جندل وہاں پہنچ گئے اور انہیں اپنے زخم دکھائے اور بار بار مسلمانوں سے اپیل کی کہ مجھے ساتھ لے چلو. اسے اب حضرت ابو بصیر اس کے بعد بھی پہنچے. تو معلوم ایسا ہوا کہ ان میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جو در پردہ مسلمان ہو گئے لیکن مسلمان ان کو نہیں جانتے تھے. اور اس کی تائید اس واسطے ہوتی ہے کہ چند ہی مہینوں میں یہ اطلاع ملی کہ جب ابو بصیر وغیرہ یہ پہنچے وہاں مدینہ منورہ میں ان کو واپس کر دیا گیا، تو ابو بصیر ساحل سمندر پر جا بیٹھے، اور وہاں جس کو بھی خبر ہوتی مکے میں مسلمان ہونے والے کو کہ ہمیں یہاں تو بری طرح ادھیڑا کدھیڑا جا رہا ہے، لیکن ہمارے واقعہ یہ ہے کہ وہاں ہمارا ایک ساتھی یا چند ساتھی وہاں جمع ہو گئے، تو وہ وہاں پہنچنے کی کوشش کرتے. اس سے چند مہینوں میں ان کی تعداد تقریباً 70 تک پہنچ گئی. اب انہیں وہاں سے تھے ان کے تجارتی قافلوں کو جو قریش لے کے جاتے تھے ان کو روکنا شروع کیا. بالآخر یہ اتنا مجبور ہو گئے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ کر عرض کی کہ حضور ہم اس شیخ کو واپس لیتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی آپ کے یہاں سے جب وہاں جائے گا تو آپ اس کو واپس کرنے پر مجبور ہوں گے، اسی ہم اس کو واپس لیتے ہیں، آپ ان سر پھیروں کو واپس بلا لیجیے. اس وجہ سے ان کے یہاں یہ سلسلہ رکا، یعنی چونکہ قبولیت ایمان کا سلسلہ رکا نہیں ہے، اسی اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک نہیں کیا. ان کو بار بار تنبیہات تو کی، ان کو جھٹکے تو دیے، لیکن یہ کہ ان کو بالکل ان کو ہلاک کر دیا ہو ایسا نہیں کیا. تو پہلی امتوں کے بارے میں تو یہی کیا کہ جیسے آل فرعون کو اور جو ان سے پہلے تھے ان کو یہ کیا کہ کذبوا بآیات ربہم، جب انہیں اپنے رب کی آیات کی تکذیب کی، جھٹلایا اسے، تو فاہلکناہم بذنوبہم، تو ان کے ان گناہوں کی وجہ سے ان کو ہلاک کر دیا. واغرقنا آل فرعون وکل کانوا ظالمین، اور ہم نے آل فرعون کو غرق کر دیے، یعنی جو فوج وہ ساتھ لے کے نکلا تھا اس کو بھی غرق کر دیا گیا. فرعون تو غرق ہوا بحر کلزم میں، لیکن جو اس کے ساتھی تھے پوری فوج کی فوج وہ ساری اس میں تباہ و برباد کر دی گئی. اور یہ اسری ان کو تباہ کیا، وکل کانوا ظالمین، یہ سارے لوگ اصل میں ظالم تھے، یہ کسی طرح ماننے کو تیار نہیں تھے. تو یہ اصل میں ان آیات کا پیغام ہے کہ جو آدمی بھی اور جو قوم بھی اللہ کے رسول کو تسلیم نہیں کرتی اور اللہ کے رسول کے پر اترنے والی کتاب کو تسلیم نہیں کرتی، اور آپ دنیا میں کوئی رسول تو نہیں ہے لیکن ان کی کتاب موجود ہے، آخری جو رسول تشریف لائے ان کی کتاب قرآن کریم کی شکل میں موجود ہے، اور اس کی وضاحت اور ان کے اجمالات کی تفصیل، ان کے ابہامات کی وضاحت، وہ ساری، اور اسی طرح تھیوری کو پریکٹیکل ورک کی شکل میں مہیا کر دینا، یہ ساری چیزیں موجود ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت میں. تو اس کا مطلب یہ قرآن و سنت ہمارے ہاتھوں میں محفوظ ہے. اگر ہم اسلامی آئین بنانا چاہیں تو ہماری یہ کوئی مشکل نہیں ہے، ہم 1000 سال تک اسلامی آئین کی طرح زندہ رہے ہیں اور جیتے رہے ہیں. اس لیے کہ اس مسلمانوں میں اس کے بارے میں کوئی ایسا خرخشہ نہیں پایا جاتا تھا، اور ان کے طرز عمل میں کوئی ایسی بڑی تبدیلی نہیں تھی، اس لیے وہ اس کو بڑی آسانی سے قبول کرتے تھے. لیکن جب سے دوسرا نظام آیا ہے، دوسری تہذیب آئی ہے، اور ہم نے غلامی کی راتیں کاٹی ہیں، اس کے بعد کیا ہوا کہ ہم نے یہ سمجھا کہ کوئی اور نظام بھی ہے، کوئی اور تہذیب بھی ہے کہ جس کے تحت زندگی گزاری جا سکتی ہے. بلکہ آہستہ آہستہ تعلیمی اداروں میں جب ان کی باتیں پڑھائی جانے لگیں اور اسی نظام کی خوبیاں ان کے دل و دماغ میں بٹھا دی گئیں، تو بالآخر بہت سارے لوگ ایسے پیدا ہو گئے کہ جو اللہ کی آیات کے نہ صرف اس میں کمی بیشی کرنے والے بلکہ ان کے سراسر اس کا انکار کرنے والے لوگ تھے. تو کہا یہ ان کے بارے میں فرمایا کل ان قانون ظالم، یہ سارے لوگ ظالم تھے، تو اللہ نے بالآخر ان کو ہلاک کر ڈالا. تو اندیشہ ہے کہ اگر ہم نے اللہ کی بندگی کو قبول نہ کیا اور ہم اسی طرح اس میں کوتاہیاں کرتے چلے گئے اور اس کو امت مسلمہ نے محسوس نہ کیا، تو اندیشہ ہے کہ کہیں اس قوم کو اس کا بڑا حصہ تو، یعنی اس کو تب مختلف وقتوں میں اس کو جھٹکے تو لگتے رہتے ہیں، لیکن اندیشہ یہ ہے کہ کہیں اس کو پوری قوم کو تباہ و برباد نہ کر دیا جائے. اللہ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.